نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد خلقنا الإنسان في كبد. صدق الله العظيم. آخری فصل امام غزالی اپنی کتاب جو منہاج العابدین غالباً ہے اس کی آخری فصل ہے، نقل کر دیا، اس کتاب کی بھی آخری فصل ہے، نہایت اہم فصل ہے. اللہ تعالی اس فصل کے مضامین کے مطابق اپنے کو بنانے کی توفیق محمد فرمائے. فرما رہے ہیں امام غزالی، یہ راستہ روحانی راستہ ہے، یہ راستہ جسے دل طے کرتے ہیں، اس کی بھی ضرورت ہے. اگر اور لوگوں کا راستہ جسمانی وہی تو ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہمارا راستہ تو دل کا ہے، وہ تو جاری رہے گا جب تک کہ منزل مقصود تک پہنچ جائے. پھر جاننا چاہیے کہ جو کچھ اس باب میں محقق ہے وہ یہ ہے، یہ سارا راستہ لمبا اور چھوٹا ہونے میں ان مسافت کی طرح نہیں جن کو آدمی قدموں سے طے کر سکے، بہت لمبا راستہ، اور قدموں سے چھوٹا بھی اگر ہو تو قدموں سے نہیں طے ہوگا، روحانی راستہ ہے، دلی راستہ ہے. ان مسافتوں کی طرح نہیں جس کو آدمی قدموں سے طے کرتے ہیں، پھر نفس کی قوت اور ذوق کے مطابق اسے طے کرتے ہیں، طے کر لیتے ہیں، کوئی تکلیف ہوتی ہے حرام ہوتا ہے طے ہو جاتا ہے، مگر اس کے بارے میں فرما رہے ہیں. بلکہ یہ راستہ روحانی راستہ ہے، وہ تو جسمانی راستہ ہے، طے ہو جاتا ہے تکلیف سے، زیادہ تکلیف ہوتی ہے، کم تکلیف ہوتی ہے، سبھی جانتے ہیں. لیکن بلکہ یہ راستہ روحانی راستہ ہے جسے دل طے کرتے ہیں، اپنے عقائد اور بصیرت کے مطابق طے کرتے ہیں. یہاں عقائد کا مسئلہ ہے، یہ بڑی بات ہے، عقائد اعمال کا سوال نہیں ہے، یہ عقائد کا سوال ہے اور بصیرت کا سوال ہے، اس سے طے ہوگا اپنے عقائد. بہت زبردست ہے، آخری کتاب ہے، آخری فصل ہے، ہماری کتاب کا بھی آخری فصل ہے. اللہ تعالیٰ اس کے سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی توفیق مطلب زندگی کا مقصد تو یہی ہے جس کو ہم لوگ بھولے ہوئے ہیں. ایسی ایسی باتیں اپنے لوگوں سے سردر ہوتی ہے کہ تعجب ہوتا ہے، اپنے اوپر بھی تعجب ہوتا ہے. بلکہ یہ راستہ روحانی راستہ ہے جسے دل طے کرتے ہیں، اپنے عقائد اور بصیرت کے مطابق طے کرتے ہیں، جیسے عقیدہ ہے، بصیرت ہے، اسے طے کرتے ہیں. اور اس کی اصل ایک آسمانی نور اور خداوندی نگاہ وہ طے کرا دیا، اس کی اصل ایک آسمانی نور اور خداوندی نگاہ ہے جو کسی بندے کے دل پر پڑے، پھر وہ اس کے ساتھ دونوں جہانوں کے معاملے پر حقیقت کے ساتھ غور کرتا ہے کہ دل پر نورانیت آتی، سمجھتا ہے کہ ہم کو کیا طے کرنا ہے. اللہ ہم سب لوگوں کو یہ توفیق دے. اس طریق کی بصیرت فراست ضروری ہے، دونوں جہانوں کے معاملے پر حقیقت کے ساتھ غور کرتا ہے، پھر یہ نور وہ ہے کہ بندہ اس کو 100 سال تک تلاش کرتا رہتا ہے اور اسے نہیں پاتا اور نہ اس کا کوئی نشان ملتا ہے، اور یہ بندے کی طلب اور کوشش میں کوتاہی اور اس راہ کی نادانی کی وجہ سے ہوتا ہے. 100 سال تک نہیں ملتا تو خود اس کی نادانی ہے، اور کوئی اس کو 50 سال کے بعد پا لیتا ہے، کوئی اس کو 10 سال میں، کوئی ایک دن میں پا لیتا ہے، اور کوئی رب العزت کی عنایت سے ایک ساتھ ایک لہر میں پا جاتا ہے. لمبا راستہ ہے، اگر اس کے لیے دن اور رات کی قید لگائی جائے تو مارے کب تک وہ پہنچے. وہی میں نے کل بیان کیا تھا، ہمارے آپ کو سارے فرمائے، یہ راستہ ہے کہ لاکھوں لاکھ میں طے نہیں ہو سکتا سال میں،
لیکن اگر اللہ کی نظر عنایت ہو جائے تو پل بھر میں طے ہو جاتا ہے. وہ تم لوگوں کو سناؤں گا یہ دن نکالیے گا. ماں یعقوب صاحب بہت طویل ہے اور حضرت ماں شاہ رسول اللہ صاحب اس کو مزید میں سنا دیتے. آپ کو کتاب کہیں ہوگی بات یعقوبیہ بہت اچھا بتا. بہت ہی توازو کے ساتھ, بہت ہی حقیقت کے ساتھ توازو بھی ہے یہاں پہ. کسی نے ان سے اصل میں رجوع کیا یعنی اصلاحی تعلق اس پر لکھا انہوں نے کہ مجھ سے کیا تم کرتے ہو. صدر مسرو دار دیوان حضرت نکالوں گا ابھی وہ مکتوب ہی سناؤں گا. حضرت سناتے اس مجلس میں کوئی اس کو دس سال میں کوئی ایک دن میں اور کوئی رب العزت کی عنایت سے ایک ساتھ اور ایک لحظہ میں پا لیتا ہے سلوک تمام ہو جاتا ہے. اس کی کوشش اللہ تعالیٰ ہمارے طریق کو آسان فرما دے. اس کی دعا تو ہونی چاہیے. یہاں بہادری نہیں دکھا رہی ہے, یہاں تو لجا جاتا عاجزی. ہم عاجز ہیں, اللہ ہمارے عجز پر رحم فرمائیے. العجز فخری اور وہی ہدایت کا وادی ہے. لیکن بندے کو کوشی کا حکم دیا گیا ہے, ملے گا تو ان سے کوشی تم کو کرنا ہے. اور اس حکم کی تعمیر اس پر لازم ہے. تلاش طلب طلب مل گئی سب کچھ مل گیا. اگر نہ خاص دار نہ زیادہ خاص, اگر وہ دینا نہ چاہتے تو طلب بھی نہ دیتے. یہ مضامین معمولی معمولی علمی مضامین ہے اور اصل مضامین ہے. لیکن بندے کو کوشی کا حکم دیا گیا ہے اور اس حکم کی تعمیل اسی پر لازم ہے اور امر مفہوم ہے. یہ نہیں کہ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ کا راستہ مشکل ہو گئی اور پروردگار حاکم عادل کی تقدیر کے مطابق اور پروردگار حاکم عادل کی تقدیر کے مطابق ہے. وہ جو چاہتا ہے کرتا ہے اور جو چاہتا ہے حکم دیتا ہے. یعنی کوئی ویسی نادانی کی بات نہیں ہے. پھر اگر تو یہ سوال کرے کہ یہ خطرہ کتنا بڑا ہے اور یہ معاملہ کتنا سخت ہے, بندہ کمزور کتنا محتاج ہے اور یہ سارا عمل و کوشش اس شرائط کا حصول کس کے لیے ہے, تو میں کہوں گا مجھے اپنی عمر کی قسم تو اپنے اس قول میں بالکل سچا ہے. واقعی بہت بڑا یہ معاملہ بڑا سخت ہے اللہ کا راز اور خطرہ بہت ہے. اسی لیے اللہ تعالی نے فرمایا لقد خلقنا الانسان فی کبد, ہم نے انسان کو محنت میں پیدا ہی کیا. ان عرضنا الامانت علی السماوات والارض, تم نے انکار کر دیا انسان نے لیا تو مشکل تو ہے ہی ہے. لیکن اللہ جس پر آسان کر دیا آسان ہے. ہم نے امانت کو آسمانوں اور زمینوں اور پہاڑوں کو پیش کیا, انہوں نے اس کو اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے اور اس کو انسان نے اٹھا لیا ہے. یقیناً وہ ظلوم و جہود ہے. اسی لیے سید المرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لو عالم تم ما عالم لبک لبک اتنا ہے نا لبک اتنا کثیر کثیر, اگر تم وہ جان لو جو میں جانتا ہوں تو زیادہ رو تھوڑا ہنسو. حدیث قرآن کہہ رہا ہے. اگر تم وہ کچھ جان لو جو میں جانتا ہوں, یہ سب حدیث ہے, حدیث قرآن ہے مجھے, یعنی کہ کوئی بزرگوں کا قول ہے ارشاد ہے, سب قرآن حدیث. اور وہ جو بیان کیا جاتا ہے کہ ایک آواز دینے والا آسمان سے آواز دیتا ہے کاش مخلوق پیدا نہ ہوتی, اگر پیدا ہوئی تھی تو اپنے پیدائش کے مقصد کو سمجھتی, اور پیدا ہی نہیں ہوتی, پیدا ہوئی تو اپنے پر ہوں اما خراب جن لبین سے لیا یہ مقصد ہے. اگر پیدا ہونی تھی تو اپنی پیدائش کے مقصد کو سمجھتی, اور جب مقصد کو سمجھ لیا تو کاش اس کے مطابق عمل کرتی. صرف صالح بھی اسی طرح کہا کرتے تھے. جانتی نہیں تو کچھ نہیں, جب جان گئے کہ اس مقصد سے ہم پیدا ہوئے ہیں تو اس مقصد پر عمل کرنے کے توفیق مل جاتی تھی. سب کچھ تھا
اللہ تعالیٰ. حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا میں پسند کرتا ہوں کہ میں کوئی گھاس ہوتا تاکہ جانور مجھے کھا جاتے. اللہ خوف ابھی زمانے میں کیا مجھ سے جو جی میں آتا ہے کہتا ہے کرتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے فرمایا میں پسند کرتا ہوں کہ میں کوئی گھاس ہوتا تاکہ جانور مجھے کھا جاتے, اور ایسا عذاب کے خوف سے فرماتے معنی کیا ہوگا. حضرت عمر فاروق نے ایک آدمی کو یہ کہتے ہوئے سنا جبکہ وہ تلاوت اشعار کر رہا ہے ہر عطا علی انسان حین میں دہ لم یکن شیئا مذکورا. یہ انسان پر ایک ایسا زمانہ گزرا ہے جب یہ کوئی چیز یعنی ذکر قابل بھی نہ تھا. تو آپ نے فرمایا کاش معاملہ وہیں ختم ہو جاتا آگے نہ بڑھتا. ابو عبیدہ الجراح نے فرمایا میں پسند کرتا ہوں کہ میں اپنے گھر والوں کو میڈھا ہوتا, میرا گوشت لوگوں میں تقسیم ہو جاتا اور میرا شوربہ لوگ پی جاتے اور میں قیامت کو دوبارہ پیدا نہ ہوتا. خوف ہے خدا سب اپنے بزرگوں کے واقعات بولتا سب لکھ دیا. امام غزالی مستحد ہیں مجدد کر دیں گے تصوف کے بھی بہت مجاہدات کیے ہیں معلوم ہے. شروع میں چلے گئے تھے جنگلوں میں تھے یہ بہت مجاہدہ کیا اس کے بعد آئے کتاب لکھی. ایک مدرسے میں گئے تو کہہ رہے تھے امام غزالی نے جس انداز سے کہا یہ کہا ہے کہا اچھا یہاں میرا نام ہے اب یہاں سے بھاگ نکلو تاکہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ یہ امام غزالی اپنے نام و نشان کو مٹایا. امام بہت بڑے شخص خود ان کا حل عطا انسان حین لم یکن شیئا مذکورا. کہ انسان پہ ایک ایسا زمانہ گزرا ہے جب یہ کوئی چیز یعنی ذکر قابل بھی نہ تھا. تو آپ نے فرمایا کاش معاملہ وہیں ختم ہو جاتا آگے نہ بڑھتا تاکہ قیامت نہ دیکھنا پڑتا. کیا ابھی سمجھ آمین کو سمجھتا ہے کہ ضرورت ہی نہیں ہے. ارے یہی تو ضرورت ہے, ضرورت اس چیز کی ہے تاکہ وہاں کا معاملہ ٹھیک ہو جائے. یہاں ایسا کسی معاملہ ٹھیک ہو نہیں رہتا, سب پریشان ہے. ہم لوگ تو اسی سے گزر ہی رہے کوئی بھی. اگر وہاں معاملہ کے سدھار کا سبب ہو جاتی ہے کچھ بھی نہیں ہے. فضیل ابن عیاض نے فرمایا کہ نہیں سب اکابر ہیں. فضیل ابن عیاض نے فرمایا میں کسی مقرب فرشتے اور نبی مرسل اور بندے سارے پر رشک نہیں کرتا کیا قیامت کے روز ان پر اعتماد نہیں کرے ان پر بھی ہو تو کیا رشک کرو. میں تو صرف اس پر رشک کرتا ہوں جو پیدا نہیں ہوئے. یہ انبیاء پر رشک ان سے بھی سوال ہونا جو مجھ سے بھی سوال ہونا تھا پھر نڈر ہونے کا بے خوف ہونے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوا. بہت اچھا ہے خدے میرے عیاض نے فرمایا جو وہی ہیں وہی ڈاکو. اور ایک فرما رہے ہیں میں کسی مقرب فرشتے اور نبی مرسل اور بندے صالح پر رش نہیں کرتا کیا قیامت کے روز ان پر اعتماد نہیں کیا جائے گا. میں تو صرف اس پر رش کرتا ہوں کہ جو پیدا نہیں ہوئے ان پہ ان سے بھی سوال ہوگا. عطا سلمی نے فرمایا کہ اگر آگ جلا دی جائے اور کہا جائے کہ جو آدمی اپنے آپ کو اس میں ڈال دے گا وہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا تو مجھے ڈر ہے کہ میں آگ سے پہنچنے سے پہلے خوشی کی وجہ سے مر جاؤں گا. چلو سوال وہاں نہیں ہوگا اس سے بچ جاؤں گا اس خوشی میں اتنا خوش ہو جاؤں گا. تو معاملہ اے انسان واقعی بڑا سخت ہے. کئی دفعہ میں نے اس کو دیکھا سنانا چاہا میں کہا تھوڑا سا سنا ہی ہوں اپنے لیے سنا رہا. تو معاملہ اے انسان واقعی بڑا سخت ہے جیسا کہ تو نے کہا ہے بلکہ وہ تیرے وہم و گمان سے بھی زیادہ سخت اور عظیم ہے. لیکن یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو تقدیر میں عدل سے نافذ ہو چکا ہے کچھ دیکھنا ہی ہوگا. اور غالب جاننے والے کے تدبیر نے اور غالب جاننے والے کی تدبیر نے اس کو جاری کیا ہے
تو اب بندہ کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں, وہ اللہ تعالیٰ کی غلامی اور اللہ تعالیٰ کی رسی کو ہمیشہ کے لیے عاجزی سے پکڑ لے, بس اس سے بچنے کی صورت صرف اللہ سے التجا. بتا دیا انہوں نے, یہ چیز ہے بہت مشکل, بہت مشکل, لیکن آنے والی ہے, تو اس آنے والی سے بچو گے کیسے؟ اللہ کی رسی, حمد اللہ, اللہ تعالیٰ اللہ کی رسی کو ہمیشہ کے لیے عاجزی اور زاری سے تھامے, پھر ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرے اور اس کے فضل سے وہ بچ جائے. بس طریق یہی ہے, سب کچھ ہونے کے باوجود ڈرتے, طریق وہی ہے کہ اس رسی کو پکڑو, حمد اللہ. ہمارے حضرت بہت فرماتے تھے کہ وہ رسی چھوٹ سکتی ہے, ٹوٹ نہیں سکتی, تو اس رسی کو پکڑو گے تو پہنچ ہی جاؤ گے. امام محمد احمد صاحب علیہ السلام, وہ رسی چھوٹ تو سکتی ہے, ٹوٹ نہیں سکتی, اس وجہ سے اسے بہت اچھی بات ہے. معاملہ اے انسان واقعی بڑا سخت ہے, جیسا کہ تو نے کہا ہے, بلکہ وہ تیرے وہم و گمان سے بھی بہت زیادہ سخت اور عظیم ہے, لیکن یہ ایک ایسا معاملہ ہے جو تقدیر میں ازل سے نافذ ہو چکا ہے اور غالب جاننے والے کی تدبیر نے اس کو جاری کیا ہے. غالب اللہ تعالیٰ اور غالب جاننے والے, یعنی اس کو کوئی اس کے غلبے کو ہٹا نہیں سکتا, غالب اور غالب جاننے والے کی تدبیر نے اس کو جاری کیا ہے, تو اب بندہ کے لیے اس کے سوا کوئی چارہ نہیں, وہ اللہ تعالیٰ کی غلامی اور اللہ تعالیٰ کی رسی کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے عاجزی اور زاری سے تھامے, پھر ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرے اور اس کے فضل سے وہ بچ جائے. تدبیر وہی, باقی رہا تیرا یہ کہنا کہ یہ سب کچھ کیوں ہے, تو یہ ایک ایسا کلام ہے جو تیری عظیم غفلت کا ظاہر کرتے ہیں. اللہ کی شان ہے, اللہ کبھی جواب دے. اب باقی رہا تیرا یہ کہنا یہ سب کچھ کیوں ہے, اتنی سختی ہے, تو یہ ایک ایسا کلام ہے جو تیری عظیم غفلت کا ظاہر کرتے ہیں. اللہ کی شان, اس میں آپ کچھ نہیں کہہ سکتے, چونو چرا نہیں کر سکتے, اللہ پہ اعتراض نہیں کر سکتے, وہاں تو جو کچھ ہے ماننے ہی ہے. باقی رہا ماننے ہی میں سلامتی ہے, باقی رہا تیرا یہ کہنا کہ یہ سب کچھ کیوں ہے, تو یہ ایک ایسا کلام ہے جو تیری عظیم غفلت پر ظاہر کرتا ہے. بلکہ درست یہ تھا کہ بندہ جو کچھ چاہتا ہے اس کے مقابلے میں اس کی حقیقت کیا ہے, کیا تجھے معلوم ہے کہ یہ کمزور بندہ کیا چاہتا ہے؟ اس کا کمتر مطالبہ دو چیزیں ہیں, پہلی یہ کہ دونوں جہانوں میں سلامت رہے بندہ ہی چاہتا ہے, اور دوسری یہ کہ دونوں جہانوں میں بادشاہی کرے. اب دنیا کی سلامتی تو اس طرح ہے کہ دنیا اس کی آفتیں, اس کے فتنے اور غفلت کے پردے اس طرح کے ہیں کہ اس سے ملائکہ مقربین بھی نہیں بچ سکے. یقینا تو نے ہاروت و ماروت کا واقعہ سنا ہوگا, یہاں تک بیان کیا جاتا ہے کہ جب بندے کے روح کو آسمان پہ لے جاتے ہیں تو آسمان کے فرشتے تعجب سے کہتے ہیں کہ اس دنیا سے کس طرح بچ کر آ گیا, جہاں ہمارے بہترین فرشتے بھی تباہ ہو گئے, اور آخرت اپنی ہولناکیوں اور سختیوں میں اس طرح کی ہے جسے انبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی چیخ ہو لیں نفسی نفسی. لا اسرک الیوم الا نفسی, مجھے بچا لے, مجھے بچا لے, میں تجھ سے صرف اپنی جان کی امان چاہتا ہوں. یہ سب ہونے والا ہے مجھے, سب قرآن حدیث لکھ رہے ہیں, یہاں تک کہ بیان کیا جاتا ہے کہ اگر کسی آدمی کے ساتھ 70 نبیوں کے عمل بھی ہوں تو وہ بھی یہ سمجھے گا نجات مشکل ہے. دیکھ رہا تھا میں, سنا نہیں پا رہا تھا, ہمارے خیال تھوڑا سنا ہی. یہاں تک بیان کیا جاتا ہے کہ اگر کسی آدمی کے پاس 70 نبیوں کے عمل بھی ہوں تو وہ بھی یہی سمجھے گا کہ نجات مشکل ہے. پھر آدمی چاہے کہ ان فتنوں سے محفوظ رہے تو اسے چاہیے وہ اسلام کو اپنے ہمراہ لے کر نکلے, بس
اسلام بچائے گا اللہ ہم لوگوں کو اسلام کے ساتھ پہنچ پھر آدمی چاہے کہ ان فتنوں سے محفوظ ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اسلام کو اپنے ہمراہ لے کر نکلے سلامتی کے ساتھ چلا جائے گا اسلم تسلیم اسلم تسلم حسن اسلام رہو سالم رہو ہے نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اسلام رہو سالم رہو گے بادشاہ کو لکھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلم اسلام رہو تسلم تسلم ہے سلام سالم رہو گے معلوم ہے کہ اسلام ہی سے سلامتی ہے دنیا کی سلامتی بھی اور دین کی سلامتی بھی آسان ہو گیا یہ مسئلہ مسئلہ آسان بس اسلام کی فکر کرو ایمان اسلام ایمان رہو گے لے جاؤ گے امن سے رہو گے اسلام رہو گے لے جاؤ گے سلامتی سے رہو گے دونوں میں سلامتی اور امن انہی دونوں لفظوں میں ہے اسلام کو اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اسلام پر باقی رکھے ان فتنوں سے محفوظ ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اسلام کو اپنے ہمراہ لے کر نکلے سلامتی کے ساتھ چلا جائے گا اسلامی احکام ہے ہمارے کے سب کچھ ہے دشواری لیکن آسانی بھی تو یہ اسے کوئی مصیبت نہ پہنچے گی اور آخرت کے ہولناک مناظر سے بچ کر جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جائے گا شروع میں کہتا ہم لوگ گھبرائے تھے آسان ہو گیا کہ نہیں دام میں بھی آسانی سے مشکل آتی میں خود ہی گھبرایا گیا تھا میں نے کہا آگے کیا ہوگا اللہ ہوگی سلامتی مجھے بہت تسلی ہوگی کیا آدمی بکتا رہتا ہے مجھے میں سنتا رہتا ہوں اگر معلوم ہو جائے تو سب چیزیں بخواش ختم ہو جائے جو شخص چاہتا ہے کہ فتنوں سے محفوظ ہے تو اسے چاہیے وہ اسلام کو اپنے ہمراہ اسلام کو عمل سلامتی کے ساتھ چلا جائے گا اسے کوئی مصیبت نہ پہنچے گی اور آخرت کے ہولناک مناظر سے بچ کے جنت میں سلامتی سے داخل ہو جائے گا دین آسان بھی ہے نا ہے تو اس کی سب لیکن اس کی آسانی کی بھی سبیل ہے دین یسر ہے کہ نہیں دین آسان من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جسے دل سے کہہ دیا لا الہ الا اللہ داخل ہو جائے گا سب کی کارڈ موجود ہے کوشش کرنے کی ضرورت ہے یہ بکواس سے نہیں ملے گا سلامتی سے دل کو سالم رکھو غیر اللہ کو گھسنے نہ دے آ سکے غیر میرے خانے دل میں کیسے کہ خیال رخے دلدار ہے دربا بنا آخرت کے ہولناک مناظر سے بچ کر جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جائے گا اسے کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی افسوس یہ معمولی کام ہے اتنے ہی کرنا اور باقی رہی حکومت اور کرامت تو حکومت یہ ہے کہ انسان کا تصرف اور مشیت نافذ ہو اور یہ حقیقت میں دنیا میں تو اللہ کے دوستوں اور اس کے برگزیدہ لوگوں اس کے تقدیر پر راضی رہنے والوں کے لیے ہے کہ جنگل اور سمندر اور زمین ان کے لیے ایک ہی قدم ہے سب کچھ نہیں اور پتھر اور اینٹیں ان کے لیے سونا ہے اور جن اور انس اور چرند اور پرند کے تابع ہیں وہ جو کچھ بھی چاہتے ہیں وہ ہو جاتا ہے کیونکہ وہی چاہتے ہیں جو اللہ چاہے اللہ کے بندے اور جو اللہ تعالیٰ چاہے وہ ہو جاتا ہے یہ لوگ کسی مخلوق سے نہیں ڈرتے ان سے تمام مخلوق ڈرتی ہیں اللہ سے تعلق نہیں یہ اللہ کے سوا کسی کی غلامی نہیں کرتے اور کائنات کے ہر چیز ان کی غلامی کرتی ہے یہ اللہ کے سوا کسی کی غلامی نہیں کرتی اور کائنات کے ہر چیز غلامی اور دنیا کے بادشاہوں کو اس رتبے کا اسی وشیر بھی کہاں نصیب ہے دنیا بادشاہ بلکہ وہ بہت تھوڑے اور بہت ذلیل ہیں باقی رہی آخرت کی بادشاہی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اذا رأیت و رأیت نعیما ملک جب تم اس کو دیکھو گے کہ بڑا ملک یہ تو دنیا میں ہے اور آخرت کی بات سنو باقی رہی آخرت کی بادشاہی تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں و اذا رأیت ثم رأیت نعیما ملک کبیرا جب تو وہاں دیکھے گا تو ایک بڑا ملک اور نعمتیں دیکھے گا اور جس کو رب العزت ملک کبیر فرمائے اس کی عظمت کا کیا اندازہ ہے ملک کبیر وہ ہے یہ کچھ نہیں ہے وہ ملک کبیر
और ये तो जानता है कि दुनिया सारी की सारी थोड़ी है और उसकी इब्तिदा से लेकर इंतहा तक सारी उम्र भी बहुत थोड़ी है और हम में से किसी एक आदमी का हिस्सा इस थोड़े में से थोड़ा है और फिर भी हम में से बाद आदमी उसको हासिल कर लेते हैं और फिर उसकी मुद्दत भी थोड़ी है। अगर उसे हासिल हो जाए तो लोग उसे मगरूर समझते हैं बल्कि उस पर रश करते हैं और जो कुछ उसने इस हासिल करने में अपनी जान और माल को खर्च किया है उसको ज्यादा समझते हैं। जैसा कि मेरे साथी ने जब अपने सामने फाटक को देखा तो रोने लगा और उसे यकीन कर लिया कि हम कैसर से मिलने वाले हैं तो मैंने उससे कहा तेरी आंखें न रोएं, हम बादशाह से हिला करके दौलत हासिल करें या मर जाएंगे तो दुनिया हमें माजूर समझेगी। खैर फिर उस दुनिया की क्या हाल है जो हमेशा रहने वाली जन्नत में बहुत बड़ी हुकूमत चाहता है, फिर इस दुनिया का क्या हाल होगा जब हमेशा रहने वाली जन्नत में बहुत बड़ी हुकूमत चाहता है कि वो उसके मुकाबले में इन दो रकातों को जो अल्लाह ताला के लिए पढ़ता है या दो दिन हम जो खर्च करता है या दो रातें जो जागता है उनको काफ़ी समझता है। हर ये नहीं बल्कि अगर उसके पास 1 करोड़ बदन हो और 1,000-2,000 रूहें हों और 1,000-2,000 उम्रें हों और हर उम्र दुनिया को उम्र के बराबर या उससे भी ज़्यादा हों फिर वो इस मकसद अजीज के लिए इन तमाम को खर्च कर डाले तो भी बहुत थोड़ा है। मुल्क के कबीर है वो, आज देखिए कितने करोड़ों करोड़ों रुपया एक मामूली वोट के लिए किले खर्च करते हैं, करोड़ों कहते हैं। अगर सारी दुनिया वही कहते हैं ज्यादा अगर वो इस मकसद अजीज के लिए इन तमाम को खर्च कर डाले तो भी ये बहुत थोड़ा है। अगर उसके बाद कभी वो अपने मकसद पर पहुंच जाए तो अल्लाह ताला की तरफ से फजल अजीम और गनीमत कुबरा है। सो ए मिस्कीन इस गफलत की नींद से बेदार अब आए, जब इतनी बड़ी नेमत है तो उसके लिए कोई मुजाहदा करना होगा, कुछ छोड़ना होगा, कुछ करना होगा। सो ए मिस्कीन इस गफलत की नींद से बेदार हो जाओ। फिर मैंने गौर किया कि बंदा जब अल्लाह की इताअत करता है और उसकी खिदमत को लाजिम समझता है और अपनी उम्र भर भी इस रास्ते पर चलता रहता है तो जो कुछ अल्लाह ताला उसको इनायत फरमाते हैं वो 40 करामतें खराते हैं, 20 तो उनमें से दुनिया में है और 20 उनमें से आखिरत में होंगी। वो 20 जो दुनिया में है उसमें ये है, पहली ये कि अल्लाह ताला उसका तस्करा करते हैं जो नेमतें मिलती हैं, 20 दुनिया में है और 20 आखिरत में। कहते हैं पहली ये कि अल्लाह ताला उसका तस्करा करते हैं, इससे बढ़ के क्या है कि जो 20 करामतें मिलेंगी दुनिया में तो अल्लाह ताला उसका जिक्र करते हैं कि मेरा बंदा है जिन्हें मुजाहदा किया, रियाजत किया, मेरे रास्ते में चला, कि अल्लाह का जिक्र 1,000 नेमतों से बढ़ गया। पहली ये है कि अल्लाह ताला उसका तस्करा करते हैं और उसकी सना करते हैं और कितना मुअज्जज़ है वो बंदा जिसकी सना कहकर अल्लाह ताला उस पर एहसान करे। और दूसरी ये कि अल्लाह जल्ले शानहू उसकी शुक्रगुजारी करते हैं और उसकी तादीम करते हैं और अगर कोई तेरे जैसे आजीज मखलूक तेरा शुक्रिया अदा करे और तेरी तादीम करे तो उसको काफ़ी इज्जत मिलता है। फिर अगर पहलों पिछलों का माबूद ऐसा करे तो क्या कितनी बड़ी नेमत है। फसकुरूनी असकुरुकुम वशकुरूनी वला तकफुरून, तुम याद करो मैं याद करूँगा। ये मैं याद करना मामूली बात है, कोई कह रहे हैं कि मामूली आदमी अगर तुम्हारा तस्करा करता है तो तुम खुश होते हो। अल्लाह रब्बुल इज्जत एक मत अल्लाह का अल्लाह भी हदीस में आता है कि जब बंदा आहिस्ता आहिस्ता जिक्र करता है तो अल्लाह ताला उसको आहिस्ता जिक्र करते हैं और जब मजमे में जिक्र करता है तो अल्लाह ताला भी मजमे में उसका जिक्र करते हैं जो यहाँ के मजमे से कहीं बढ़ करके है। ये अहमद साहब का आमद छुपा करा है, अभी तो कोई मुसीबत सुना हमने, क्या मिलेगा ये अब पहली चीज क्या है कि अल्लाह ताला उसका जिक्र करते हैं, वार मेरे बंदा इन मुसीबतों को बर्दाश्त किया तब भी राजी रहा, अब मैं इसकी तकरीम करता हूं। पहली ये कि अल्लाह ताला उसका तस्करा करते हैं और उसकी सना कहते हैं और कितना मुअज्जज़ है वो बंदा जिसकी सना कहकर अल्लाह रब्बुल इज्जत अल्लाह रब्बुल आलमीन उस पर एहसान करें। दूसरी ये कि अल्लाह जल जाहिर उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। पहला वाला मैंने पढ़ा था, ये नहीं पढ़ा था, आज पढ़ा, ऊपर कुछ रख देता था, अब ये भी पढ़ो है कि नहीं अच्छा है। अल्लाह फसकुरूनी असकुरुकुमा वही भी लिखते हैं और अल्लाह ने कईम भी लिखते हैं कि जिक्र की फजीलत के लिए इससे बढ़ के कुछ नहीं है कि अल्लाह याद करते हैं उसको।
ہمارا ذکر اللہ کے دو ذکروں کے درمیان میں ہے. علماء لکھتے ہیں ہمارا ذکر اللہ نے ہم کو یاد کیا تو ذکر کی توفیق دیا, تو اللہ کی توفیق ہی سے ہم نے ذکر کیا, اور جب ہم نے ذکر کیا اللہ کو آگے کہتا ہے کر رہا ہے کتنا بڑا احسان ہے, انہوں نے ذکر کرایا اور پھر اس پر انعام دیتے ہیں کتنا بڑا فضل ہے. فض کو رونی یہ بھی مسلسل حالات دنیا کے, سب تو دنیا میں چلی رہا, اگر ہم لوگ بھی اسی دنیا میں پھنسے رہیں تو بہت بڑا گھاٹا ہے, اس کو بھی سمجھو. فذکرونی اذکرکم واشکرونی ولا تکفرون, اس کو یاد کروں گا میں, یاد کروں گا. ہے مصیبتیں تو ہی ہیں لیکن یہ بھی تو ہے, اسی وجہ سے لکھا شاہ عبدالحق محدود دہلوی نے عزیہ کا بھی خیال, وزیر اعظم کو لکھا شاہ جا کے عزیہ کو خیال کر, احسان عمل اخلاص عمل کا خیال رکھو, ظاہر و باطن میں توافق پیدا کرو, اور جزاؤں کو پیش نظر رکھو کہ یہ کرو گے تو یہ ملے گا. یہ بھی کریم عمدہ بات کی شیخ عبدالحق مودی دہلی مدینہ سے آئے, انہوں نے کہا جزاؤں کو خیال رکھو کہ یہ کرو گے تو یہ ملے گا, جب یہ کرو گے یہ ملے گا تو تم خود اس کا کرنا آسان ہو جائے گا تمہارے لیے, اس وجہ جزاؤں سے عمل آسان ہو جاتا ہے. حضرت تھانوی بے تکلف نے کہا کہ جب میرا نفس گھبرایا تھا کام سے کہ میں کہتا ہوں کھالو سے وہ حلوا رکھا ہوا کھلاؤں گا, بس تیار ہو جاتا ہے, یہ کوئی کہہ نہیں سکتا, وہاں تانوی کر رہے تھے وہ سمجھا دیا کہ نہیں. دو سے یہ کہ اللہ جل شانہ اس کی شکر گزاری کرتے ہیں اور اس کی تعظیم کرتے ہیں, اگر کوئی تیرے جیسے عاجز مخلوق تیرا شکر ادا کرے اور تیری تعظیم کرے تو اس کو کافی عزت تو سمجھتا ہے, پھر اگر پہلے اور پچھلوں کا معبود ایسا کرے تو بتاؤ کیا آنا ہے, اتنا خوش ہونا چاہیے تم کو. ہے اچھا. تیسری یہ کہ اللہ تعالیٰ اسے محبت کرتے ہیں, اگر تیرے محلے کے رئیس یا شہر کے حاکم کو تجھ سے محبت ہو تو اس پر تو فخر کرتے ہو اور کئی مقام پر اس کا فائدہ اٹھا, پھر سوچ کے رب العالمین تم سے محبت کرتا ہے. بیسوں کو شمار کرایا. چوتھی یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کے کارساز بن جاتے ہیں, وہ یاد کرتا ہے, اس کے امور کی تدبیر خدا کرتا ہے. اور پانچویں یہ ہے کہ اس کے رزق کے کفیل ہو جاتے ہیں, اللہ تعالیٰ بغیر کسی محنت اور مشقت کے رزق کو اس کی طرف لاتے رہتے. چھٹی یہ ہے کہ وہ اس کا مددگار ہو جاتا ہے اور اس کے ہر دشمن ہر برائی کا ارادہ کرنے والے کو اس سے روکتا رہتا ہے. ساتویں یہ ہے کہ وہ اس کا انیس ہو جاتا ہے, وہ کسی حال میں وحشت محسوس نہیں کرتا اور نہ تبدل تغیر کا اسے خوف ہوتا ہے. آٹھویں نفس کی عزت اسے دنیا اور دنیا والوں کے خدمت کی ذلت نہیں پہنچتی, بلکہ وہ اس پر بھی رضا مند نہیں ہوتا کہ دنیا کے بادشاہ اور جابی لوگ اس کی خدمت کریں, وہ بھی نہیں چاہتا, دوری اور رتبہ چاہے. نویں ہمت کی بلندی, وہ دنیا اور دنیا والوں کی گندگی میں آلودگی سے بلند ہو جاتا ہے, اس کے کھیل تماشے خرافات کی طرف توجہ نہیں کرتا. دسویں دل کا غنا, کہ وہ دنیا کے ہر غنی سے زیادہ غنی ہو جاتا ہے, ہمیشہ پاکیزہ نفس فراغ سینہ رہتا ہے, اسے کوئی حادثہ گھبراہٹ میں نہیں رہتا اور نہ کسی چیز کے گم ہونے کا اسے فکر ہوتا ہے. گیارہویں دل کا نور ہے, وہ اپنے دل کے نور کے ساتھ علوم و اسرار اور حکمتوں پر مطلع ہوتا ہے, ان میں سے بعض کی اطلاع بڑی مدت اور بڑی کوشش کے ساتھ ہوتی لیکن آتا ہے. بارہویں شرح صد ہے, کہ دنیا کے مصائب و تکالیف و لوگوں کی عیاریوں اور مکاریوں سے دل تنگ نہیں ہوتا. تیرہویں حیبت ہے, جو لوگوں کے دلوں میں ڈال دی جاتی ہے, سب نیک و بد اس کا احترام کرتے ہیں اور ہر فرعون اور جابی اسے خوف کھاتے ہیں. چودہویں دلوں کی محبت ہے, اللہ تعالیٰ اس کے لیے دلوں میں محبت پیدا کر دیتے ہیں کہ تمام دل اس کی محبت پر مجبور ہو جاتے ہیں اور تمام لوگ اس کی تعظیم پر بے اختیار ہو جاتے ہیں. پندرہویں برکت عامہ ہے, جو اس کے کلام اور نفس یا پھیر یا کپڑے یا مکان وغیرہ ہر چیز میں پیدا ہو جاتی ہے, یہاں تک کہ لوگ اس مٹی کو متبرک سمجھتے ہیں جو اس کے پاؤں کے نیچے آ جاتی ہے اور اس جگہ کو جہاں وہ کسی دن بیٹھا ہو اور اس انسان سے جسے اس کو دیکھا ہو اور اس کے ساتھ کچھ صحبت اٹھائی ہو اس کی بھی عزت ہو جاتی ہے. اور سولہویں جنگلوں اور سمندروں وغیرہ ساری زمین کی تسخیر ہے, یہاں تک کہ اگر وہ چاہے تو ہوا میں اڑتا ہے, پانی پہ چلتا ہے یا ساری زمین کو ایک گھڑی میں طے کر لیتا ہے, کرامات.
اور سترہویں حیوانات کی تفخیر ہے، خواہ وہ درندے ہوں یا وحشی جانور یا حشرات ارد وغیرہ، پھر وحشی جانور اسے محبت رکھتے ہیں اور درندے اسے چاٹتے ہیں. 18 زمین کے خزانوں کی ملکیت ہے، وہ جب بھی ارادہ کر کے زمین پر ہاتھ رکھتا ہے تو اسے خزانے مل جاتے ہیں، اور جب اپنے پاؤں زمین پر مارتا ہے تو ضرورت کے وقت پانی کے چشمے ابلنے لگتے ہیں. وہ جہاں بھی اترتا ہے اگر اس کا ارادہ ہو تو اسے کھانا مل جاتا ہے. وہ نیچے اللہ رب العزت کے دروازے پر